अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़क़ुल तआलौ नदउ अबनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफुसना व अनफुसकुम थुम्मा नब्तहिल फ़नजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ा रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मकीनुल मतीनुल करीम। अजीज़ान मोहतरम और हमारे व्यूवर्स और नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। एक बार फिर से आप सबका हम इस्तकबाल करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल। आज यहाँ पर हमारे दर्स कुरान के पैनल पर दो अजीम शख्सियतें जुड़ी हुई हैं। सबसे पहले हज़रत अल्लामा फैसल अजीज़ी बंदगी साहब, जो कि कराची से हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही माने जाने स्कॉलर हैं और आपकी यूट्यूब पे अगर जा कर के आप देखें तो सैकड़ों क्लिप आपके मौजूद हैं जिसमें आपने बैत अतहार का तज़किरा फरमाया है, सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान की बारगाह में नजराने अक़ीदत व मोहब्बत पेश किया है। शान रसूलत में आप जब बोलते हैं तो मैंने आपका एक प्रोग्राम सुना और जो अल्फाज का चुनाव और जो वाक़यात को जो आपने सेलेक्ट किया था, अल्हम्दुलिल्लाह वो सुन के दिल बाग बाग हो गया। आज हम आपके साथ यहाँ पे जुड़े हुए हैं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। आपके मुताले की रोशनी में अहले बैत अतहार और खुसूसी जो हमारा दर्स कुरान चल रहा था, हम आयत नंबर 61 पर पहुंचे थे तो मैंने वहीं पर रोक दिया था कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ चूँकि एक फितना बपा हुआ है और नासबी जो मौजूदा दौर के हैं वो ये कह रहे हैं कि देखिए अहले बैत अतहार वो आयत मुबाहला में शामिल नहीं है, मुबाहला हुआ नहीं। खैर ये तो सच है कि मुबाहला नहीं हुआ, मगर वो ये कह रहे हैं कि मुबाहले के लिए निकले ही नहीं। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उलमाए किराम अपने मुताले की रोशनी में के कुतुब की रोशनी में ये साबित करेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले बैत अतहार को लेकर के निकले। निसाना से जनाब सैयदा कायनात फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बरात थी और अबनाना से मुराद जनाब हसनैन करीमैन तय्यबैन ताहिरैन नईरैन मुनीरैन थे। और अनफसना जब आया तो अली मुर्तज़ा का हाथ रसूल मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थामा और फरमाया अली मोहम्मद की जान की तरह है। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस पे गुफ्तगू करेंगे। आइए हम अपने इस ट्रांसमिशन का आगाज़ जो है वो हमारे बहुत ही काबिल उज़ैर अजीज़ी साहब यहाँ पे तशरीफ़ फरमा हैं और आपको मैंने जो है आज ही आपकी लिंक मुझे मिली और मैंने देखा अल्हम्दुलिल्लाह ARY डिजिटल से आप जुड़े हुए हैं और आप उस पर तशरीफ़ लाते हैं। और शान सिद्दीक़ अकबर पे जो आपका कलाम मैंने सुना, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़ा आ गया। और हम वही हैं अहले सुन्नत व जमात के, एक हाथों में हमारे अहले बैत अतहार का दामन है और दूसरे हाथ में अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारे सहाबाए किराम का दामन है और इसी हवाले से हमारा बेड़ा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ पार हो जाएगा। हम सबसे पहले उज़ैर अजीज़ी साहब के पास चलेंगे और हम चाहेंगे कि आप नाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से महफिल की इब्तिदा फरमाएं और उसके बाद मनक़बत अहले बैत पंजतन पाक में से जिसे चाहें आप उनकी बारगाह में पेश करें, या तो फिर आप अहले बैत अतहार के लिए कुछ पेश करेंगे क्योंकि आपको तशरीफ भी ले जाना है दूसरी जगह भी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नाजरीन यहाँ पर आ चुके हैं। मैं सबसे गुजारिश करूंगा इसे शेयर करते रहें, लोगों तक पहुँचाएँ और यहाँ पर जितने भी आने वाले हैं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उनके कमेंट भी मैं पेश करता रहूँगा और मौका आने पर उनका तारुफ भी कराता रहूँगा। आइए हम सुनते हैं उज़ैर अजीज़ी साहब से। जितने तमाम नाज़रीन मुझे देख रहे हैं उन सबसे गुजारिश करता हूँ कि दुरूद पाक पेश कर लीजिए, पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना वसल्लम। मैं जो नाज शरीफ पेश करने लगा हूँ वो नाज शरीफ से आगाज़ होगा और फिर मनक़बत से वो पूरा कलाम जुड़ जाएगा और उसमें मनाक़िब भी आपको सुनने को मिलेंगे इंशाअल्लाह। चूँकि पूरी नात ही हुज़ूर के जब घर वालों का तज़किरा किया जाए तो वो भी यकीनन हुज़ूर का ही तज़किरा होता है, तो वो नात ही होती है। मैं इंशाअल्लाह नात भी पेश करता हूँ, उसके बाद इंशाअल्लाह मनक़बत मौला अली भी पेश करूँगा। मैं इस तरह से हूँ आका तेरी सना के बगैर, मैं इस तरह से हूँ आका तेरी सना के बगैर, मैं इस तरह से हूँ आका तेरी
ثنا کے بغیر کہ جیسے جی نہیں سکتا کوئی ہوا کے بغیر کہ جیسے جی نہیں سکتا کوئی ہوا کے بغیر نہ میری حوض مکمل ہے مصطفیٰ کے بغیر نہ میری حوض مکمل ہے مصطفیٰ کے بغیر نہ میری نعت مکمل ہے مرتضیٰ کے بغیر نہ میری نعت مکمل ہے مرتضیٰ کے بغیر دلیل کوئی نہیں تھی خدا کے ہونے کی دلیل کوئی نہیں تھی خدا کے ہونے کی علی و فاطمہ حسنین و مصطفیٰ کے بغیر علی و فاطمہ حسنین و مصطفیٰ کے بغیر علی و فاطمہ حسنین و مصطفیٰ کے بغیر اس شعر کے لیے تمام ناظرین کی تمام احباب کی توجہ چاہتا ہوں کہ ذرا توجہ سے سماعت کیجیے گا انشاءاللہ بہت لطف دے گا یہ شعر جی ماشاءاللہ سزا کے بعد جزا ہے اگر تو اے واعظ سزا کے بعد جزا ہے اگر تو اے واعظ تو کیسے مل گئی حر کو جزا سزا کے بغیر تو کیسے مل گئی حر کو جزا سزا کے بغیر نہ میری نعت مکمل ہے مرتضیٰ کے بغیر ایک منقبت میں پیش کرتا ہوں سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں اور اس کے بعد انشاءاللہ مولا علی کی بارگاہ میں چند اشعار پیش کرتا ہوں حشر میں سب کو رہے گا انتظار فاطمہ حشر میں سب کو رہے گا انتظار فاطمہ حشر میں سب کو رہے گا انتظار فاطمہ تاکہ ہو ہر فیصلہ باعتبار فاطمہ تاکہ ہو ہر فیصلہ باعتبار فاطمہ باپ ختم المرسلین شوہر ولی بیٹے ماں
باپ ختم المرسلی شوہر ولی بیٹے امام اہل دنیا دیدنی ہے اقتدار فاطمہ اہل دنیا دیدنی ہے اقتدار فاطمہ کربلا شبیر و زینب کا ہے گویا شاہکار کربلا شبیر و زینب کا ہے گویا شاہکار کربلا شبیر و زینب کا ہے گویا شاہکار اور ہیں شبیر و زینب شاہکار فاطمہ اور ہیں شبیر و زینب شاہکار فاطمہ جو اٹھا تھا کربلا میں فتنہ باطل نعیم جو اٹھا تھا کربلا میں فتنہ باطل نعیم ہے اسی فتنے کی زد میں اب مزار فاطمہ ہے اسی فتنے کی زد میں اب مزار فاطمہ حشر میں سب کو رہے گا انتظار فاطمہ. اب مولا علی کی بارگاہ میں مشکل کشا کی بارگاہ میں ایک منقبت اور اس کے بعد اجازت جیسا آپ کا حکم ہوگا انشاءاللہ. جی جی بہت بہتر پڑھ رہے ہیں آپ ہمارے ناظرین. جزاک اللہ. ہمارے ناظرین آپ کو بہت سراہ رہے ہیں اور بہت سی تعریفیں ہو رہی ہیں اور دوران آپ کے پڑھنے کے دورانیے میں ہی یہ بات آ گئی کہ انشاءاللہ آپ کو ایک بار پھر سے جو ہے دعوت دی انشاءاللہ العزیز دعوت دی جائے گی. آپ جو ہے منقبت فرمائیں. میں انشاءاللہ ضرور حاضر ہوں گا. یہ منقبت مولا علی کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں اور اسے توجہ کے ساتھ سماعت کیجیے. اس میں گرہ ہیں انشاءاللہ میں پیش کروں گا تو بہت لطف دیں گے یہ گرہ انشاءاللہ. ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن کوزے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا. حیدر کو بھلا خاک سمجھ پائے گی دنیا حیدر کو بھلا خاک سمجھ پائے گی دنیا دنیا کی سمجھ میں تو قلندر نہیں آیا. مولا علی مولا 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 مولا علی مولا. بے دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات بے دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات. خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی مولا علی مولا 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 مولا علی مولا. نفس محبوب خدا نور جلی کہتے ہیں نفس محبوب خدا نور جلی کہتے ہیں. صاحب امر الہی کو ولی کہتے ہیں صاحب امر الہی کو ولی کہتے ہیں.
کرامات علی سن سن کے پریشان کیوں ہو، کرامات علی سن سن کے پریشان کیوں ہو، جو سمجھ آ نہ سکے اس کو علی کہتے سبحان ہیں، اللہ، علی سبحان اللہ. مولا مولا، علی مولا مولا، علی مولا، من کن تو مولا فالی مولا، فالی مولا، من کن تو مولا. میرے خیال میں ٹیکنیکل کوئی ایشو ہے، تو میں ایک منقبت اور جی مولا علی کی بارگاہ پیش کر دیتا ہوں. جی دو جی چار ایسا ہی لگ اشعار رہا تاکہ ہے بالکل. جی. نفس امارہ کو کہنے کے بعد، نفس امارہ کو مارا یا علی کہنے کے بعد، نفس امارہ کو مارا یا علی کہنے کے بعد، نفس امارہ کو مارا یا علی کہنے کے بعد، اپنا مستقبل سنوارا یا علی کہنے کے بعد، اپنا مستقبل سنوارا یا علی کہنے کے بعد. پہلے میں مشکل میں تھا، اب مشکلیں مشکل میں ہیں. پہلے میں مشکل میں تھا، اب مشکلیں مشکل میں ہیں. کیسا بدلا ہے نظارہ یا علی کہنے کے بعد، کیسا بدلا ہے نظارہ یا علی کہنے کے بعد. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ. بڑے ہی ترنم بھرے لب و لہجے میں آپ منقبت مولا پاک و اہل بیت اطہار پنجرتن پاک ہمیں سنا رہے تھے. اور ہمارے کچھ لوگوں کے بڑے کمنٹ آئے کہ بھئی آج دل خوش کر دیا آپ نے. تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ساری تعریف کے حقدار جو ہیں وہ حضرت علامہ فیصل عزیزی بندگی صاحب ہیں. آپ نے عزیر عزیزی صاحب سے جو ہے میرا کانٹیکٹ کرایا، اور آپ نے ہی ان سے جو ہے کہا کہ آپ کو یہاں پہ آنا ہے، اور انہوں نے الحمدللہ عز و جل اس دعوت نامے کو قبول فرمایا. اللہ رب العزت ہمیشہ ہمارے ان محبین کو اور اہل بیت اطہار سے محبت کرنے والوں کو سلامت رکھے، اس قافلے کو شاد و آباد رکھے. شاید وقت لیے ہمارے عزیر عزیز ہم سے جو ہے وہ جدا ہو جائیں گے، تو ہم ابھی سے ان کا شکریہ ادا کر لیتے ہیں. انشاءاللہ العزیز ملاقات ہوگی اللہ رب العزت نے چاہا. آئیے اب ہم ہیں حضرت علامہ فیصل عزیزی بندگی صاحب کے پاس. سب سے پہلے حضور والا میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں آپ سے، میں کچھ سوال جو ہے میرے ذہن میں ہیں، میں چاہتا ہوں کہ اس کے نسبت سے جوابات جو ہیں ہمارے ناظرین کرام کو پہنچیں. الحمدللہ عز و جل کافی سارے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، اور کچھ لوگ تو آپ کو پہچانتے بھی ماشاءاللہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو حضور میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، پہلے آپ یہ بتائیں کہ یہ پنجتن پاک کا کانسیپٹ کہاں سے آیا، پنجتن پاک کہنے کا ثبوت کیا ہے، اور ان حضرات قدسیہ کی خدمات کیا ہیں. یہ دو چیز اگر آپ ہمیں بتا دیں تو پھر انشاءاللہ العزیز ہم اس موضوع اور ٹاپک پہ آ جائیں گے جس کے لیے ہم اور آپ یہاں پر حاضر آئے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ پنجتن پاک کی جو اصطلاح ہے یہ ہماری کوئی ایجاد کردہ اصطلاح نہیں، بلکہ پنجتن پاک کی اصطلاح یہ قرآنی اصطلاح ہے، اور قرآن حکیم کی جس آیت سے یہ اصطلاح اخذ کی گئی ہے وہی آیت آج کا موضوع سخن بھی ہے.
फ़क़ुल तआलऊ नदउ अब्नाअना व अब्नाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम, कि आप इनसे कहिए कि मैं अपने बेटे लाता हूँ, तुम अपने बेटे लाओ, मैं अपनी ख़वातीन लाता हूँ, तुम अपनी ख़वातीन लाओ, मैं अपनी जानें लाता हूँ, तुम अपनी जानें लेकर आओ। तो इस आयत मुबारका के नुज़ूल के बाद हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जलीलुल कद्र सहाबी हैं, आप से रिवायत है कि हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, और ये रिवायत सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि जब ये आयत मुबारका नाजिल हुई तो आक़ाए दो जहां अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस आयत मुबारका के नुज़ूल के बाद हज़रत अली, सैयदा कायनात, इमाम हसन, इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलाम, इनको बुलाया और फरमाया कि ऐ अल्लाह, ये मेरे अहले बैत हैं। तो अब जब आक़ाए दो जहां अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने अलावा इन 4 शख्सियात का तज़किरा फरमाया, तो ये 4 शख्सियात और फिर आक़ाए दो जहां अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ये 5 शख्सियात, ये पंजतन पाक कहलाते हैं। फिर पंजतन पाक की इस्तिलाह कुरान हकीम की ही एक और आयत से हमें मिलती है। वो आयत मुबारका सूरतुल अहज़ाब में है, और सूरतुल अहज़ाब में जो आयत तत्हीर कहलाती है कि आक़ाए दो जहां अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने अलावा इन 4 शख्सियात को, जिनमें मौलाए कायनात, सैयदाए कायनात और हसनैन, करीमैन, तय्यबैन, कमरैन, नूरैन थे, इन्हें चादर में लिया और फरमाया कि ऐ अल्लाह, ये मेरे अहले बैत हैं, मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत कर। तो आयत मुबाहिला में भी 5 शख्सियात हैं, आयत तत्हीर में भी जब चादर में सरकार ने लेकर ये आयत तिलावत की तो उस चादर के अंदर भी 5 शख्सियात थी। तो ये इसलिए पंजतन पाक की इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है, और पाक का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल किया जाता है कि ये उस आयत के अंदर खुद मौजूद है। आयत तत्हीर में इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा, कि अल्लाह का इरादा यह है कि ऐ अहले बैत नबुव्वत, अल्लाह तुम्हें पाको पाकीज़ा रखेगा और हर नजासत को तुमसे दूर रखेगा। तो अल्लाह ने क्योंकि इन 5 शख्सियात की पाकीज़गी की जमानत लिए, इसलिए इन्हें पंजतन पाक कहा जाता है। और ये घराना इतनी अजमतों और बरकतों वाला है कि जब चादर में हो तो फिर दुनिया उसे सिर्फ चादर ना समझे, बल्कि आयत मुबारका तत्हीर की जमानत अता करते हुए ये ऐलान कर रही है कि ये देखने में एक चादर है, हकीकतन ये तहारत का एक किला है जिसके अंदर नजासत दाखिल नहीं हो सकती, नजासत हमेशा इससे दूर रहेगी। अच्छा, फिर इस तहारत के मफहूम को एक मैं दूसरे जाविये से वाज़ेह करने की कोशिश करता हूँ। सरजमीन हिंद में सुल्तानुल हिंद गरीब नवाज का मज़ार शरीफ है, और गरीब नवाज की रुबाई मारूफ है शाहस्त हुसैन बादशाहस्त हुसैन। उस रुबाई में कभी लोगों ने शायद इस हवाले से गौर ना किया हो कि ये जो शाहस्त हुसैन बादशाहस्त हुसैन रुबाई है, इस रुबाई में गरीब नवाज ने आयत तत्हीर समझाई है, आयत तत्हीर का मफहूम बयान किया है। क्योंकि आयत तत्हीर ने कहा था कि पंजतन पाक से नापाकी दूर रहेगी, और अब देखिए गरीब नवाज अपनी रुबाई के अंदर आयत तत्हीर को कैसे समझा रहे हैं। पहला मिसरा शाहस्त हुसैन बादशाहस्त हुसैन, 2 मरतबा इमाम हुसैन का नाम है। दूसरा मिसरा दीन अस्त हुसैन दीन पना अस्त हुसैन, दूसरे मिसरे में 2 मरतबा इमाम हुसैन का नाम। अब तीसरा मिसरा सरदाद नदाद दस्त दरदस्त यजीद, इस तीसरे मिसरे में इमाम हुसैन का नाम नहीं लिखा। चौथा मिसरा हक्का के बिना ला इलाह अस्त हुसैन, चौथे मिसरे में फिर इमाम हुसैन का नाम, यानी पहले, तीसरे और चौथे मिसरे में इमाम हुसैन का नाम लिखा। तीसरे मिसरे में इमाम हुसैन का नाम गरीब नवाज ने नहीं लिखा। ये मफहूम इसके पीछे वही आयत तत्हीर वाला है कि आयत तत्हीर ने कहा था कि नापाकी इनसे दूर रहेगी, तो गरीब नवाज ने अपनी रुबाई में आयत तत्हीर समझाई कि जिस मिसरे में नाम हुसैन लिखेंगे वहां यजीद का नजीस नाम नहीं लिखा जाएगा, और जिस मिसरे में यजीद का नाम इस्तेमाल होगा वहां इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पाक नाम इस्तेमाल नहीं होगा।
क्योंकि नापाकी इनसे दूर रहेगी और ये पाको पाकीज़ा रहेंगे। तो जी किबला ये पंचतन पाक की जो इस्तिलाह है, इसको कोई बाद की इस्तिलाह ना समझे, बल्कि ये कुरानी इस्तिलाह है। और आयत तत्हीर और आयत मुबाहला ये बाकायदा दलील है इस बात की कि जिनमें 5 शख्सियात का तस्करा किया गया है और इस पर वाज़े रिवायात मौजूद हैं। जैसे आयत मुबाहला के हवाले से मैंने रिवायत पेश की, ऐसे ही आयत तत्हीर के हवाले से फिर हजरत उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा और दीगर जलीलुल कद्र शख्सियात की रिवायात मौजूद हैं, जिससे ये पता चलता है कि पंचतन पाक का खुसूसियत के साथ कुरान में तस्करा है और ये पंचतन पाक की इस्तिलाह एक कुरानी इस्तिलाह है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत ही खूब और बड़े ही सलीस और आम फहम लबो लहजे में कुरान और हदीस की रोशनी में अल्लामा फैसल बंदगी साहब किबला ने हमें ये बता दिया कि अहले बैत अतहार कौन हैं और पंचतन पाक की जो ये इस्तिलाह है वो हमने कहाँ से अखज़ की। मुझे वो याद आ गया जो अल्लामा हसन रज़ा ख़ान बरेलवी फरमाते हैं कि बाग़ जन्नत के हैं बहरे मदह खाने अहले बैत, तुमको मुज़दा नार का ए दुश्मनाने अहले बैत, और किस ज़बान से हो बयां इज़्ज़ो शान अहले बैत, मदह मदह गोवे मुस्तफ़ा है मदह खाने अहले बैत। अहले बैत बिल्कुल, पाकी का खुदाए पाक करता है बयां, उनकी बेशक बेशक, पाकी का खुदाए पाक करता है बयां, आये ततहीर से जाहिर है शाने अहले बैत। अहले बैत बेशक। हुजूर बात साफ है कि कुरान और अल्लाह के रसूल की मुक़द्दस ज़बान जिनकी पाकी का ऐलान कर दे, अब उनको अगर कोई शख्स हसद और बुग़्ज़ की निगाह से देखता है तो फिर कुरान और हदीस ही की रोशनी में हम देखेंगे कि उसका या तो किरदार उसके घर वालों का अच्छा नहीं होगा, या तो फिर उस यकीनन नुत्फे में ही कोई ना कोई कमी होगी। आज हम जब बिल्कुल अपने आए देखते हैं तो बहुत से ऐसे लोग मिल जाते हैं जो अहले बैत अतहार के हक में जबान दराजी करते नजर आते हैं। कभी किसी शान का इनकार कर दिया, कभी किसी फजीलत का इनकार कर दिया, मगर इनके इनकार करने से इनका कुछ बिगड़ने वाला नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन्हें शान और अज़मतें अता फरमाई है, कोई बंदा उसकी शान और अज़मत को घटा नहीं सकता। मैं अगली यकीनन आपकी बारगाह में और ये अरीज़ा पेश करूंगा कि आप हमारे व्यूवर्स को और नाजरीन को ये बताएं कि ये जो फ़कुल तआलौ नदउ अबनाना व अबनाकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम, जो ये आयत है इलल अखीर, सूरह आले इमरान आयत नंबर 61, हम देखते हैं कि इसकी 1 से लेकर के 80 तक आयतों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईसाइयों के उस बातिल अकीदे की तरदीद की है जिसमें वो ट्रिनिटी का अकीदा जो है अपनाए हुए हैं, जिसमें बाज़ जो है वो खुदा कहते हैं, बाज़ खुदा का बेटा कहते हैं। वो उनका एक अजीब सा अकीदा था जो सरवर दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने जब पहुंचा तो आपने नजरान में जो शायद 3 मील या 3 कोस की दूरी पे ये गांव है, वहां पर आपने खत भेजा, क्योंकि वहां एक गिरजाघर भी था जिसे ये काबे के मुकाबले में माना करते थे। ये देखिए साहब, मुसलमानों का काबा है और ये जो है हमारा अल्हम्दुलिल्लाह वो जो कहते थे कि हमारे पास भी जो है एक मुकद्दस घर है जिसमें उनके राहिब रहते थे, जिनके सैयद आकिब और अबुल हारिस उनके अलकाब जो है आए हुए हैं, वो सारे के सारे उसमें रहते थे। उनको जब ये खत पहुंचा सरवर दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ से कि अल्लाह एक है, तौहीद और रिसालत की बात जब पहुंची तो वो लोग आए और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि उन्होंने चाहा कि मुनाजरा किया जाए और सरवर दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इल्मी तरीके से वो ये अपनी समझ के एतबार से समझाना चाहते थे कि हम जिस अकीदे पे हैं वो अकीदा दुरुस्त है और सही है और जो आप कह रहे हो वो गलत है। तो सरवर दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूरी दिन मशक्कत के साथ दलाइल जो कि कुरान में भी आए हुए हैं और हदीस में भी जिक्र हैं आपने पेश किए कि जनाब ईसा न खुदा के बेटे हैं न खुदा हैं, और उनके अकाइद को जो है हर मुमकिन दलील से तोड़ा और ख़त्म किया। मगर वो कहते हैं, हमारे यहाँ हिंदुस्तान में एक बहुत मसल मशहूर है और लोग मिसाल में पेश करते हैं कि अगर बंदा चाह जाए तो फिर वो कहे कि भाई मुर्गे की एक ही टांग है, वो दूसरी मानने को तैयार नहीं है। तो वो लोग मानने को तैयार नहीं, जिस तरह आज हमारे मुकाबिल जो नासबी ज़दा लोग हैं, अगर आप उन्हें कितनी दलील से समझाने की कोशिश करें तो फिर दलीलें वलीलें उनके सामने चलती नहीं है। उन लोगों ने भी इनकार किया। आखिर ये आयत करीमा 61 नंबर नाजिल हुई और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि हबीब आप फरमा दीजिए कि अब ये तो मानने को तैयार नहीं है, इसलिए
اب یہ اپنے بیٹے لائیں اور آپ اپنے بیٹے لے آؤ، یہ اپنے گھر سے عورتیں لے آئیں، آپ اپنے گھر سے عورتیں لے آؤ۔ دیکھیے یہاں پہ ازواج کا ذکر نہیں ہے، وہ جو جی جی کلپ کے پاس آئی جس میں گفتگو ہے تو ازواج جی لایا گیا، اور بعض لوگ یہ ذہن دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں ازواج مراد ہے۔ میں آپ کی موجودگی میں کیا بول سکتا ہوں، پھر بھی تھوڑی سی یہ گفتگو کر لوں کہ نساء ضرور ضرور میں ہوتا ہے، اور جب نساء نبی کہا جائے گا تو پھر نبی کی ازواج مراد ہوگی۔ مطلق جب بھی نساء کہا جائے تو میرے پاس تفسیر جلالین ہے، اس پہ حاشیہ امام صاوی کا ہے موجود، اس میں باقاعدہ لکھا ہے این نساء النبی، ازواج النبی نہیں، یعنی اس سے مراد بالکل نبی کے گھر کی عورتیں ہیں۔ تو خیر پھر انفسنا کہا گیا، اور انفسنا سے مراد جناب علی مرتضیٰ کو لیا، اور رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ڈکلیئر کیا، جبکہ یہ بات واضح ہے کہ انا علی منی بالکل سے ہے، وانا من العلی، اور میں علی سے ہوں۔ اس روایت سے بھی جو ہے واضح ہوتا ہے کہ رسول اور علی جو ہیں وہ کتنی اللہ رب العزت نے ان کے درمیان یگانگت رکھی ہے، اور پھر وہ شجر واحد سے ہیں، پھر وہ شتۂ واحد سے ہیں، اور وہ روایت بھی ملتی ہے کہ کنت انا وعلی من نور واحد، میں علی ایک نور سے ہیں، جبکہ اس کی سند صحیح نہیں ہے علامہ صاحب، مگر یہ ہے کہ جی شواہد اتنے موجود ہیں ہمارے پاس کہ بالکل ہم بطور مطابعت کے پیش کر سکتے ہیں۔ تو یقیناً رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان حضرات کو اپنے ساتھ لیا، اور لینے کے بعد میدان مباہلہ میں تشریف لائے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ تھوڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ بتائیں کہ کس طریقے سے یہ پورا پس منظر جو ہے اس کو آپ اپنے چنندہ الفاظ میں بیان کریں کہ کس طرح سے آئے، اور پھر کس طرح سے نجران کے وہ لوگ جو ٹکے ہوئے تھے، اپنی بات پہ اڑے ہوئے تھے، ان کے نورانی چہروں کو دیکھ کر میدان چھوڑ کر کے فرار اختیار کی۔ آپ اس پہ تھوڑی سی جی روشنی ڈالیں۔ جی میں اگلا سوال آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ جی اصل میں پہلے اس کا پس منظر آپ نے بڑا خوبصورت بیان کیا، میں اسی میں بس ایک اضافہ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب نجران کا یہ وفد آیا تھا تو ان کے سامنے تین باتیں تھیں، یا تو اسلام قبول کر لیں، اگر اسلام قبول نہیں کرتے تو پھر جزیہ دیں، اور جزیہ بھی نہیں دیتے تو پھر مباہلہ کر لیں۔ اب یہ جو لوگ آئے تھے یہ نجران کے نصرانی تھے، اور اس قافلے کی جو تعداد ہے وہ تقریباً 60 افراد پر مشتمل یہ قافلہ تھا، اور ان 60 افراد میں سے 14 ایسی شخصیات تھیں جو اپنے اپنے قبیلوں کے سردار تھے۔ تو 60 افراد پر مشتمل یہ قافلہ جب پہنچا ہے مدینہ منورہ میں، تو مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے، اور حضور سے انہوں نے آنے کی اجازت لی تھی، حضور نے ان کو آنے کی اجازت دی تھی۔ یہ جب حضور کے پاس پہنچے ہیں تو حضور نے ان کی طرف نگاہ التفات نہ کی، ان کی طرف توجہ نہ کی۔ تو یہ لوگ باہر نکلے، اور باہر نکل کے انہوں نے پوچھا کہ ہمیں تو بلایا تھا حضور نے، ہم تو اجازت لے کر آئے ہیں، لیکن مسلمانوں کے نبی نے تو ہماری طرف توجہ ہی نہ کی، ہماری طرف دھیان نہ کیا، اس کا سبب کیا ہے؟ تو صحابہ کرام نے کہا کہ یہ تو رسول کی بات ہے اور رسول ہی جانتے ہیں۔ حضرت سلمان فارسی نے فرمایا کہ اگر تم اس کا سبب جاننا چاہتے ہو تو پھر ایسا کرو کہ مولا علی کے گھر چلے جاؤ، سبحان اللہ، مولا علی سے سبب دریافت کرو، وہ بتائیں گے، اس لیے کہ نبی کے سب سے زیادہ مزاج آشنا وہ مولا کائنات ہے۔ اب یہ لوگ آئے مولا علی مشکل کشا کے پاس، اور یہ پوچھنے کے لیے آئے تھے کہ آپ کے نبی نے ہمیں آنے کی اجازت بھی دی، اور جب ہم آ گئے تو ہماری طرف نگاہ التفات بھی نہ کی، اس کا سبب کیا ہے؟ تو اب مولا کائنات سے یہ پوچھنے کے لیے جب گئے تو مولا علی سے ملے، مولا علی نے پوچھا کہ کس کام سے آئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ آپ کے پاس ایک وضاحت لینے کے لیے آئے ہیں۔ تو مولا علی نے فرمایا کہ وہ مسئلہ تم بیان کرو گے یا وہ مسئلہ بھی میں بیان کروں؟ سبحان اللہ۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ یہ جانتے ہیں کہ ہمارا مسئلہ کیا ہے تو یقیناً پھر آپ اس کا حل بھی جانتے ہوں گے، تو آپ بتائیے ہمارا مسئلہ کیا ہے، ہم کس مسئلے کے لیے آپ کے پاس آئے؟ تو مولا علی نے فرمایا کہ تمہارا مسئلہ یہ ہے کہ تم نبی سے اجازت لے کر آئے تھے، لیکن جب نبی کے پاس آئے تو نبی نے تمہاری طرف نگاہ التفات نہ کی، یہ تمہارا مسئلہ ہے، تم جاننا یہ چاہتے ہو کہ ایسا کیوں ہوا؟
تو انہوں نے کہا کہ بالکل یہی مسئلہ ہے، اب آپ وجہ بتائیے کہ ایسا کیوں ہوا۔ تو مولا کائنات مولا علی مشکل کشا نے فرمایا کہ تم ہو عیسائی مذہب سے تعلق رکھتے ہو، عیسائی مذہب میں رہبانیت ہے، اور رہبانیت میں ترک دنیا ہوتی ہے۔ تم نے زرق برق لباس پہنے ہوئے ہیں، تم نے سونے کے کڑے ہاتھوں میں پہنے ہوئے ہیں، تم نے سونا اپنے گلوں میں لٹکایا ہوا ہے، سونے کے لاکٹ اپنے گلوں میں تم نے لٹکائے ہوئے ہیں۔ تو ایک طرف تم بات کرتے ہو رہبانیت کی، دوسری طرف تم سونے کے کڑے، سونے کے کنگن، سونے کے لاکٹ وہ پہنے ہوئے ہو، زرق برق قیمتی لباس پہنے ہوئے ہو۔ تو اب جب تم نبی کے پاس آئے ہو تو ہمارا نبی تم سے کیسے بات کرے؟ تم تو اپنے عقیدے سے مخلص نہیں ہو، تم اپنے مذہب سے مخلص نہیں ہو، کم سے کم جیسا بھی ہے اپنے مذہب کے ترجمان بن کر تو آؤ۔ تو انہوں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، پھر ہم راہبانہ لباس پہن کر جاتے ہیں۔ پھر انہوں نے وہ سونے کے کنگن اتارے، سونے کے لاکٹ اتارے، راہبانہ لباس پہنا، اور راہبانہ لباس پہن کر آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں جب حاضر ہوئے تو آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بٹھا لیا، ان کی طرف توجہ فرمائی اور ان کو اپنے پاس بٹھا لیا۔ یعنی مولا کائنات مولا علی مشکل کشا نے یہ جو حل بتایا تھا، یہ حل بتانا یہ بتاتا ہے کہ مولا کائنات مولا علی مشکل کشا سب سے بڑھ کر مزاج آشنائے پیمبر تھے۔ حالانکہ یہ واقعہ مسجد نبوی میں ہو رہا تھا، مولا علی اس وقت اپنے گھر میں تھے، لیکن سب سے زیادہ مزاج آشنا تھے۔ اب جب بات ہوئی، جیسے آپ نے فرمایا کہ وہ ٹرینٹی پر بات ہوئی، تو انہوں نے پھر یہی کوشش کی کہ عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا فرزند ثابت کرنے کی کوشش کی جائے۔ تو آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام کو انہوں نے وجہ بتائی کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا کے فرزند اس لیے ہیں کہ ان کے والد نہیں ہیں۔ تو آقا دو جہاں نے فرمایا کہ اگر والد نہ ہونے کی وجہ سے عیسیٰ علیہ السلام فرزند خدا ہیں تو یہ بتاؤ کہ تم آدم علیہ السلام کے متعلق کیا عقیدہ رکھتے ہیں؟ آدم علیہ السلام کے تو نہ والد ہیں نہ والدہ ہیں، ان کے متعلق تمہارا کیا موقف ہے؟ اب یہ کہ ایسی بات تھی، ایسا پہلو تھا جس کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ تو انہوں نے اپنی بات پر ڈٹے رہے اور سرور کون و مکان کی دعوت کو زبردستی رد کرتے رہے۔ اس پر پھر خدا بند ذوالجلال نے وہ آیت مبارکہ کا نزول فرمایا جو سورہ آل عمران کی 61ویں آیت ہے، اور اس میں پھر اب ٹیبل ٹاک ختم ہونے کا اعلان کر دیا گیا کہ فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ، اے محبوب اب ان سے بات نہیں ہوگی، اب ان سے کہیے کہ میں اپنے بیٹے لے کر آتا ہوں، تم اپنے بیٹے لے آؤ، میں اپنی خواتین لے کر آتا ہوں، تم اپنی خواتین لے کر آؤ، میں اپنی جانیں لے کر آتا ہوں، تم اپنی جانیں لے کر آؤ۔ پھر اس کے بعد جو جھوٹا ہوگا اس پر اللہ کی طرف سے لعنت آ جائے گی۔ اب اس آیت مبارکہ کے نزول کے بعد اب آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ اعلان کر دیا کہ اب مباہلہ ہوگا، اب بات مزید نہیں ہوگی، اب مباہلہ ہوگی۔ یہ آیت تلاوت کر دی گئی، انہیں دعوت عام دے دی گئی۔ اس آیت مبارکہ میں کچھ الفاظ پر بڑی خاص توجہ کی ضرورت ہے۔ ایک تو اس میں تمام الفاظ جمع کے استعمال ہوئے ہیں، ابناءنا و ابناءکم۔ اس میں گنجائش ہے کہ بہت سارے افراد کو لے جایا جا سکتا ہے۔ نساءنا میں گنجائش موجود ہے، جمع کا لفظ نساءنا، اس میں گنجائش ہے کہ ایک سے زیادہ خواتین کو لے جایا جا سکتا ہے۔ اسی طریقے سے انفسنا و انفسکم میں گنجائش موجود ہے کہ ایک سے زیادہ افراد کو لے جایا جا سکتا ہے، ایک سے زیادہ مردوں کو لے جایا جا سکتا ہے۔ آیت نے گنجائش رکھی تھی، لیکن رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ابنا انا کی منزل پر دو شہزادوں کو لے کر گئے، دو چھوٹے بچے جو جوانان جنت کے سردار ہیں۔ نساء انا کی منزل پر گنجائش تھی کہ آپ زیادہ افراد کو لے جا سکتے تھے، لیکن آپ صرف ایک خاتون کو لے کے گئے، سیدہ کائنات فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا۔ اسی طریقے سے انفسنا کے اندر یہ گنجائش موجود تھی کہ زیادہ افراد کو لے جایا جا سکتا تھا، لیکن اس منزل پر بھی صرف مولا علی مشکل کشا کو لے کر گئے۔ اچھا، یہ جو میں بیان کر رہا ہوں کہ ابنا انا میں گنجائش تھی لیکن صرف دو بیٹوں کو لے کر گئے، یا نساء انا اور انفسنا میں گنجائش تھی
کہ زیادہ کو شامل کیا جا سکتا تھا، لیکن صرف ایک شخصیت کو لے کر گئے. تو یہ اسی روایت میں جو صحیح مسلم کی روایت ہے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اس میں بھی یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ آیت میں گنجائش تھی، لیکن ایک شخصیت کو اور ابنا انا کی منزل پر 2 شخصیات کو لے کر گئے. سوال یہ ہے کہ جب گنجائش تھی، زیادہ کو لے جا سکتے تھے کہ ہم اپنی خواتین لاتے ہیں، تم اپنی خواتین لاؤ، ہم اپنے مرد لاتے ہیں، تم اپنے مرد لے کر آؤ، گنجائش تھی تو لے جا سکتے تھے، کیوں نہ لے کر گئے؟ اس لیے کہ آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام یہ بتانا چاہتے تھے کہ انتخاب کائنات کون سی ہستیاں ہیں، حاصل کائنات کون سی ہستیاں ہیں، واہ واہ محصل واہ واہ، کائنات کون سی ہستیاں ہیں. سبحان اللہ باوجود سبحان گنجائش ہونے کے آپ نے علامہ صاحب، میں انٹرپٹ کر جی رہا ہوں آپ کو، مگر جی میں جی بنا بولے رہ نہیں سکتا جی کہ جی سرکار وارث پاک علی اللہ ذکرہ کے مرید بھی ہیں اور مراد بھی ہیں. سرکار بیدم شاہ وارثی فرماتے ہیں کہ بیدم یہی تو 5 ہیں مقصود کائنات، خیر بالکل، النساء حسن مصطفیٰ علی. بے جی شک بے شک بے شک، بالکل. تو آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام نے باوجود اس کے کہ قرآن کی آیت نے یہ گنجائش دی تھی کہ زیادہ افراد کو لے جایا جا سکتا تھا، لیکن اب سرکار نے جو انتخاب کیا ہے وہ اپنے ساتھ 4 شخصیات کا کیا ہے. تو یہ 4 شخصیات انتخاب مصطفیٰ ہیں. اب دنیا کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ چادر کے اندر بھی یہ 4 ہیں، مباہلے میں بھی یہ 4 ہیں سرکار کے ساتھ، یعنی یہ 5 ہستیاں ایسی ہیں کہ ان کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ جو چادر کے اندر ہیں کبھی بھی کوئی چادر کے باہر والا ان جیسا نہیں ہو سکتا. جو مباہلے میں سرور کون و مکان کا انتخاب ہے، کوئی بھی دوسرا فرد ان جیسا نہیں ہو سکتا. اور پھر جب یہ قافلہ چلا ہے تو اب آپ یہ دیکھیں اس مباہلے کے لیے جو وقت کا انتخاب کیا گیا وہ وقت کیسا تھا؟ وقت تھا بالکل ایسا وقت کہ جب رات ابھی ابھی گئی ہو اور دن ابھی ابھی طلوع ہوا ہو، یعنی بالکل علی صبح کا وقت تھا جس کا انتخاب کیا گیا. اس وقت کے انتخاب میں بھی ایک حکمت ہے کہ اس وقت کا انتخاب کیوں کیا گیا. اس لیے کہ اس قافلے میں سیدہ کائنات فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا تھی، اور آپ کا حجاب وہ سب جانتے ہیں، اس پر کلام کی ضرورت ہی نہیں. تو اس لیے اگر یہ مباہلہ رات میں ہوتا تو رات میں تو پھر لوگ فائدہ اٹھا لیتے اور لوگ یہ کہتے کہ نہیں، مباہلے کے اندر تو 200 آدمی تھے، 500 آدمی تھے. اس لیے مباہلہ روشنی میں ہو، لیکن اتنی روشنی نہ ہو کہ سورج خوب چمک رہا ہو، کیونکہ زہرا بھی ساتھ میں ہے. لہٰذا بالکل رات کے جانے کے بعد دن کے نکلنے کا جو ابتدائی وقت ہے، بالکل اس وقت میں یہ مباہلہ ہو. جب یہ قافلہ گیا ہے تو اس قافلے کی ترتیب وہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ سب سے آگے سرور کون و مکان ہے، گود میں امام حسین علیہ السلام ہے، امام حسن علیہ سبحان السلام اللہ. سرور کون و مکان کا ہاتھ پکڑ کر چل رہے ہیں. ان کے بالکل پیچھے سیدہ کائنات فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہے، اور ان کے بالکل پیچھے مولا کائنات مولا علی مشکل کشا علیہ السلام ہے. یہ ترتیب ہے. اب یہ سب ایک ساتھ بھی تو جا سکتے تھے، 5 افراد تھے، پانچوں ایک ساتھ چلے جاتے. اس ترتیب کی ضرورت کیا تھی کہ آگے حضور ہوں، حضور کی گود میں امام حسین ہوں، زمین پر امام حسن ہاتھ پکڑ کر چلیں، پیچھے زہرا ہوں، ان کے پیچھے علی ہوں. یہ ترتیب کیوں ہے؟ تو یہ ترتیب بھی کیوں ہے اس کو بھی آیت مباہلہ ہی بتاتی ہے کہ آیت مباہلہ کی ترتیب دیکھ لیں گے تو یہ ترتیب سمجھ میں آ جائے گی. آیت مباہلہ میں پہلے ابنا انا ہے تو اپنے بیٹوں کو آگے رکھا، اس کے بعد نساء انا ہے تو زہرا پاک پیچھے رہیں، ان کے بعد انفسنا ہے تو مولا علی ان کے پیچھے. جس ترتیب سے آیت میں الفاظ استعمال ہوئے تھے اس ترتیب سے پنجتن پاک کا یہ قافلہ چلا ہے. اور اس کے پیچھے ایک حکمت وہ پھر عرفا نے بیان کی
उरफा ने ये हिकमत बयान की कि जब आक़ाए दो जहां अलैहिस्सलाम चलते थे तो जहां कदम रसूल लगता था वहीं पे जिगर गोशाए रसूल बतूल पाक का कदम लगता था। तो जहां सरकार का कदम लगे वहां बतूल पाक का कदम लगे, फिर बतूल के कदम का निशान वो भी हिजाब में रहे। बतूल से बढ़कर कोई बाहिजाब खातून नहीं, लिहाजा बतूल पाक के कदम का जो निशान हो उसको भी चश्मे फलक न देखने पाए। इसलिए जहां बतूल पाक का कदम लगता था वहां मौलाए कायनात मौला अली मुश्किल कुशा अपना कदम रखा करते थे। तो एक ही कदम के निशान पर ये पंचतन का काफिला चल रहा था। सरकार के कदम के निशान पर बतूल पाक के कदम, बतूल पाक के कदम के निशान पर मौलाए कायनात मौला अली मुश्किल कुशा के कदम, ताकि बतूल पाक के कदम के निशान का भी पर्दा रह जाए, उसका भी हिजाब बाकी रहे। अच्छा, अब आगे एक बात कि दोनों शहजादे एक को गोद में लिया था और एक को हाथ पकड़ कर लेकर जा रहे थे। ये वजह क्या है? ये भी तो हो सकता था ना कि दोनों को गोद में ले लेते, और ये भी हो सकता था कि दोनों शहजादे वो सरकार का हाथ पकड़ कर चलते। मुबाहले में ये बात लोगों को समझनी चाहिए कि अ, हकीम का कोई अमल खाली अज हिकमत नहीं होता, और ये कायनात की सबसे बड़ी हकीम जात है। तो अगर ये एक शहजादे को गोद में लेकर जा रहे हैं और एक शहजादे को हाथ पकड़कर जमीन पर चला रहे हैं, तो यकीनन इसके पीछे भी कोई एक रमज पिन्हा होगा। और उसमें क्या रमज है, उस पर सूफिया किराम ने कलाम किया है। और उसमें एक बात ये कही गई है कि इमाम हसन वो हाथ पकड़कर इसलिए चल रहे थे कि इमाम हसन पर सिलसिला इमामत रुक रहा था, और जिससे सिलसिला इमामत जारी हो रहा था उसे गोद में लेकर जा रहे थे कि ये चेहरा पहचान लो। और फिर ये इसलिए भी बताना चाहते थे कि फिर यही चेहरा करबला में भी आना था, तो पहचान लो, इस चेहरे को अच्छी तरह पहचान लो। और फिर इसमें एक कमाल की बात यह है कि जब ये पंचतन पाक का काफिला पहुंचा है तो वो ईसाइयों ने ये कहा कि हम ऐसे चेहरे देख रहे हैं कि अगर ये हमारे लिए बद्दुआ कर दें तो फिर रूए जमीन पर कोई ईसाई बाकी नहीं रहेगा। अगर इन्होंने बद्दुआ कर दी, हम ऐसे चेहरे देख रहे हैं। अब यहाँ पर एक मैं पहलू पेश करना चाहता हूँ, और वो पहलू ये पेश करना चाहता हूँ कि सरकार का चेहरा तो वो पहले ही देख चुके थे, इसलिए सरकार का चेहरा उनके लिए कोई नया चेहरा नहीं था। जहरा पाक का चेहरा पर्दे में था, तो इसलिए जहरा पाक का चेहरा तो उन्होंने देखा नहीं। मौला अली का चेहरा पहले देख चुके थे, क्योंकि मौला अली ने ही तो बताया था कि तुम राहिब हो तो राहिब बनकर जाओ, तो मौला अली के चेहरे से भी आशना थे। और जब मौला अली के पास ये गए थे तो उस वक्त मौला अली की आगोश में इमाम हसन अलैहिस्सलाम थे, तो इमाम हसन का चेहरा वो भी ये देख चुके थे। 5 में से एक चेहरा जहरा पाक का था जो हिजाब में था, 4 चेहरे बाकी रह जाते हैं। 4 में से 3 चेहरे ये पहले देख चुके थे, हुजूर का चेहरा, मौला अली का चेहरा, इमाम हसन का चेहरा, ये देख चुके थे। अब ये कहते हैं कि हम ऐसे चेहरे देख रहे हैं कि अगर इन्होंने बद्दुआ कर दी तो हम तबाह बर्बाद हो जाएंगे, रूए अर्ज पर कोई ईसाई नहीं रहेगा। इन चेहरों में सिर्फ एक चेहरा नया था, और वो चेहरा सैयदना व मुर्शिदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का चेहरा था। वो इमाम सुभान अल्लाह, हुसैन सुभान अलैहिस्सलाम का चेहरा वो इन्होंने इससे पहले नहीं देखा था। तो उन्होंने कहा कि हम ऐसे चेहरे देख रहे हैं कि अगर इन्होंने बद्दुआ कर दी तो फिर हम कहीं के भी नहीं रहेंगे। इस वाकये के अंदर कई और हिकमतें पिन्हा हैं। एक पहलू ये भी है कि भाई नवासों को सरकार लेकर जा रहे हैं, हालांकि होना ये चाहिए था कि बच्चों को तो माँ संभालती है, तो बच्चे माँ के साथ होते, नाना आगे चलते, घर के बुजुर्ग हैं, माँ अपने बच्चों को लेकर चलती साथ। लेकिन बच्चे माँ के पास नहीं है, बच्चे हैं नाना के साथ। और ये अमल भी खाली अज हिकमत नहीं है, इसमें भी आका दो जहां एक तालीम देना चाहते हैं। वो ये कि अगर हसनैन करीमैन जहरा के साथ होते
मुबाहिले में सैयदा कायनात के हाथ पकड़ कर आते, सैयदा कायनात की आगोश में आते, तो लोग ये कहते कि भाई माँ थी, आते हुए बच्चों को ले आई। ये माँ की ममता थी जो अपने बच्चों को ले आई, साथ लेकर चल रही है। आकाए दो जहां अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन दोनों शहजादों को अपने साथ रखा और अपने साथ रखकर बताया कि हसनैन करीमैन मुबाहिले के मैदान में जो मेरे साथ जा रहे हैं, ये सिर्फ माँ की ममता नहीं है, ये रिसालत की जरूरत है, ये मुस्तफ़ा जाने रहमत की जरूरत है। आकाए दो जहां अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन्हें समझते हैं कि ये मुबाहिले में जाए। कोई ये ना कहे कि ये माँ की ममता थी इसलिए आ गए। यही वजह थी कि सैयदा कायनात के साथ बच्चों को ना रखा, बल्कि बच्चों को अपने साथ लेकर गए। अब एक पहलू और है कि वो अली जो हर मार्के में सबसे आगे रहते थे, मुबाहिले में उन्हें सबसे पीछे क्यों रखा? हर जगह अली आगे, बदर हो, ओहद हो, खैबर हो, खंदक हो, कोई मार्का हो, हर जगह मौला अली सबसे आगे। इस मकाम पर मौला अली को सबसे पीछे रखा गया। मौला अली को सबसे पीछे रखने की एक वजह तो आयत की तरतीब है, सबसे आखिर में कहा गया था कि अनफुसना व अनफुसकुम, तो आयत की तरतीब में पीछे रखा गया। दूसरी इसकी वजह ये बयान की जाती है कि ये तलवार की जंग नहीं है, ये तलवार की जंग नहीं है, बल्कि ये जंग चेहरों की है। इसलिए अगर अली सामने जाते तो कोई ये ना कहता, कोई ये ना कहे कि अली जैसा बहादुर सामने था इसलिए डर के मारे नहीं आए, अली जैसा शुजा सामने था इसलिए खौफ दिल में बैठ गया, इसलिए खौफ के मारे ना आए। अली को पीछे रखा ताकि तुम्हारे दिलों में खौफ ना रहे, तुम्हारे दिलों में डर ना रहे, तुम ये ना समझो कि शुजा को आगे रखा है तो शायद ये कोई जंग करना चाहते हैं, बहादुर को आगे रखा है शायद ये कोई क़िताल करना चाहते हैं। शुजा को पीछे रखा, मासूम बच्चों को आगे रखा, ताकि समझ लो कि सिर्फ अली की तलवार जंग फतह नहीं करती, हसनैन के चेहरे भी जंग फतह करते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, बहुत ही उम्दा गुफ्तगू फरमा रहे थे आप। और अल्लामा साहब, मैं आपसे क्या अर्ज करूं कि आप जो अल्फाज का चुनाव बड़ा सादा और सलीस करते हैं और इतनी दिलचस्प गुफ्तगू करते हैं, दिलपजीर गुफ्तगू करते हैं माशाअल्लाह, कि दिल चाहता है कि बस ये वक्त लंबा होता जाए। हमारे नाज़रीन भी यही कह रहे हैं कि आज प्रोग्राम ज़रा लंबा चलाइए। मैं उनसे माजरत ये करूंगा कि और भी काम होते हैं, और भी जो है फिर हम मोहतरम हुजूर वाला जो भी गुफ्तगू फरमा रहे थे और जो भी आपने बयान फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल अहले सुन्नत व जमाअत की मुतअद्दिद कुतुब में ये तमाम रिवायतें अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। अगर हम देखें तो इसी किताब में है, तिरमिज़ी शरीफ है, मुस्नद अहमद इब्न हंबल है, इमाम हाकिम की मुस्तदरक लिस्सहीहैन है। इसके अलावा अहकामुल कुरान अल्लामा जस्सास की है, मालिमुत तंजील, असबाबुन नुज़ूल में तफसीर कशाफ, तफसीर कबीर, तफसीर बैदावी, तफसीर जलालैन अल्लामा तफसीर जलालैन और तफसीर दुर्रुल मंसूर, उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। गरीबुल कुरान में हाकिम निशापुरी ने खुद लिखा है, मिशकातुल मसाहबी में भी है, अल साहब इब्न हजर जैसे शख्स ने लिखा, और इब्न कसीर ने जो लिखा है उसमें ये बात लिखी है और वजाहत के साथ लिखी है। अल्लामा साहब, मैं आपको बता नहीं रहा हूँ, मैं ये समझ लीजिए कि अपना सबक आपको सुना रहा हूँ कि ये वजाहत अल्लामा इब्न कसीर ने फरमाया है कि निसाना से मुराद जनाब फातिमा ज़हरा है और अबनाना से मुराद हसनैन करीमैन तय्यबैन ताहिरैन है। अल्लाहु अकबर। और अनफसना से मुराद अली मुर्तज़ा की ज़ात है। ये इब्न कसीर ने लिखा है। अल्लामा इब्न कसीर का शुमार मैं कहूँ तो ये बेजा नहीं होगा कि मुतशद्दिदीन की जमात में से हैं आप। जी, और इब्न तैमिया के शागिर्द हैं। जी बिल्कुल। तो उन्होंने भी जब लिखा तो और इन अबनाना से, निसाना से, अनफसना से जो मुराद हैं, दुर्र मंसूर में और फिर अल्लामा ज़मशखरी ने और मालिमुत तंजील में अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी वजाहत के साथ है। जो लोग पढ़ना चाहते हैं वो किताबों की तरफ रुजू करें, बहुत सी चीज़ें उसमें मिल जाएंगी। इंशाअल्लाह अज़ीज़ कल इस पर मज़ीद गुफ्तगू होगी, तो एक एक किताब की रिवायत की हम सनद और सेहत पर भी कल इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुफ्ती नवेद अब्बासी के साथ गुफ्तगू करेंगे। इसलिए क्योंकि ये 1-2 घंटे का मौजू नहीं है, बहुत लंबा मौजू, अगर इस पर गुफ्तगू की जाए आगे तक चला जा सकता
ہے۔ میں یہ کہتا ہوں علامہ صاحب آپ نے بڑی اچھی بات بتائی کہ رسول خدا آگے ہیں، علی مرتضیٰ پیچھے ہیں، حسنین کریمین دائیں اور بائیں ہیں۔ گویا اگر میں جب اس کو کبھی بیان کرتا ہوں تو میں اپنے ذوق کے حساب سے اس کو بیان کرتا ہوں، اور میں یہ ہمیشہ کہتا ہوں علامہ صاحب کہ دیکھیے رسالت آگے ہے، ولایت ہے، اللہ اکبر، امامت دائیں ہے، اور شہادت بیچ میں ذات کس کی ہے؟ سیدہ کائنات کی، جو کی سب سے پہلی قطب الاقطاب ہیں۔ علامہ شامی کتابت الغوث میں فرماتے ہیں کہ اس امت کی پہلی قطب الاقطاب ہیں، یعنی جناب زہرا پاک کا جو ڈیوٹی ہے فیضان رسول سے لے کر کے علی تک پہنچانے کی، وہ گویا کہ یہاں پہ واضح کیا جا رہا ہے کہ دیکھیے کہ علی کو بھی اگر ولایت کی ضرورت ہوگی تو زہرا کے ذریعے سے رسول کی بارگاہ میں آنا پڑے گا۔ یہ میں تصحیح فرما سکتے ہیں۔ تو علامہ صاحب دیکھیے نا کہ جب نسانہ یہ کوئی اوپن اینڈڈ بات تھی، ایک دم کھلی بات تھی کہ دیکھیے اس میں 3 سے زیادہ یعنی 500 عورتیں بھی جاتی کوئی اور 200-300 بچے چلے جاتے، کوئی مذائقہ نہیں تھا۔ اچھا مواہب میں جو میں نے تاریخ پڑھی علامہ صاحب، اس میں یہ ہے کہ اس وقت حضرت ابراہیم ابن رسول اللہ وہ حیات تھے، وہ موجود تھے، جی بالکل، باوجود بھی سرکار جو ہے حسنین کریمین کو لے کے جا رہے ہیں۔ تو یہ قدرت کا یہ رسالت کا انتخاب ہے، جو رسول دیں وہ لے لو، اس پہ چوں چرا کرنے کی گنجائش نہیں ہے، ورنہ تمہارے اعتراض کرنے کے چکر میں ایمان کا دامن ہاتھ سے نہ نکل جائے۔ جی علامہ صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ اصل میں حضرت ابراہیم بن محمد وہ اس وقت موجود تھے جب واقعہ مباہلہ ہوا، لیکن اس کے باوجود بیٹوں کی منزل پر حضرت ابراہیم بن محمد کو لے کر نہیں گئے، بلکہ حسن و حسین کو لے کر گئے، کیونکہ یہ بتانا تھا کہ یہ مباہلہ ہے، یہاں محمد بن عبداللہ کے بیٹے نہیں، محمد رسول اللہ کے بیٹے جائیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت اچھی گفتگو کی آپ نے کہ یہاں محمد ابن عبداللہ کے بیٹے نہیں بلکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے جائیں گے۔ بے شک حضور، مگر یہاں پہ ایک میں سوال آ گیا کہ یہ دوسری صدی سے اگر علماء مفسرین محدثین جو ہیں یہ سب کا اجماع ہے، اس پہ یہ اجماع ہی ہے اس کہ سب نے جس نے آیت مباہلہ کا ذکر کیا تو اس کے تحت ان نفسان قدسیہ کا ذکر کیا ہے کہ جب نسانہ فرمایا ہے تو بدعت رسول کو لے لیا ہے، اپنے جگر لے لیا ہے، جب ابنا کہا ہے تو پھر ریحانتا کو لے لیا ہے، حازان ابن لے لیا ہے، اور جب آپ نے کہا انفسنا تو پھر علی مرتضیٰ کے ہاتھوں کو پکڑ کے یہ وہی علی ہیں جن کے بارے میں ربیعہ کی سرکشی ہوئی تھی تو رسول نے کہا اب بھی باز آ جاؤ ورنہ میں اپنے میں سے ایک ایسے شخص کو بھیجوں گا جو جان ہے، اور جب وہ تلوار اٹھاتا ہے تو پھر سرکشی کا سر قلم کر کے رکھ دیتا ہے۔ بے شک بے شک، بالکل۔ یہ مرتضیٰ جو ہے وہ ساتھ گئے ہیں، مگر پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ تاریخ ابن اسحاق میں، ابن ہشام میں اور ابن سعد وغیرہ نے جو ہے وہ شخصیات کے تذکرے کو اس آیت کے تحت درج نہیں کیا۔ اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے صاحب؟ آپ ذرا اس کی وضاحت فرما دیں۔ اصل میں جب اس قوم کا مسئلہ یہ ہے کہ جب ان کے سامنے تاریخ پیش کی جائے تو کہتے ہیں کہ روایت لے کر آؤ محدث کی، اور جب محدثین کی روایات پیش کی جاتی ہیں تو کہتے ہیں تاریخ لے کر آؤ۔ مسئلہ اصل میں اس قوم کا یہ ہے کہ ذکر اہل بیت ان کو ہضم نہیں ہوتا۔ ان لوگوں کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جب اتنے محدثین جن میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ جیسی شخصیت کی روایت موجود ہوں، صحاح ستہ کے اندر روایات موجود ہوں، اس کے بعد اگر کوئی یہ کہے کہ فلاں مورخ نے نام نہیں دیے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس شخص کا مسئلہ روایت کی قبولیت نہیں ہے، بلکہ اس شخص کا مسئلہ یہ ہے کہ اہل بیت کی شان کیسے بیان ہو رہی ہے، اہل بیت کی عظمت کیسے بیان ہو رہی ہے۔ اگر اہل بیت کی شان میں محدثین نے روایات نہ دی ہوتی اور ان کے بعد پھر کوئی یہ کہتا کہ جناب اس پر روایت نہیں ہے، یا یہ کہ اس پر انہوں نے نام نہیں لیے تو اس لیے ہم ان ناموں پر بحث کر سکتے ہیں، اگر کوئی مورخ ان ناموں کو نہیں دیتا
تو उस वक्त नामों पर बहस हो सकती है जब मुहद्दिसीन भी खामोश हों। जब मुहद्दिसीन ने नाम दे दिए और सिहाह सित्ता की कुतुब के अंदर नाम आ गए, तो अगर मौर्रिखीन ने वो नाम नहीं लिखे तो उसकी वजह तो ये हो सकती है कि कोई चीज़ इतनी कसरत से मारूफ हो जाए कि जिसमें शक व शुबे की गुंजाइश ही ना रहे, तो फिर मौर्रिखीन उसका एक अमूमी तस्करा कर देते हैं जब कोई चीज़ बहुत वाज़ेह हो जाए। तो उस दौर में एक वजह या तो ये हो सकती है कि ये वाक़ई मुबाहिला में ये हकीकत बहुत रोज़े रोशन की तरह आया थी कि ये जाने वाली शख्सियात कौन शख्सियात थी, या इसकी वजह ये हो सकती है कि जो इनका इब्न इसहाक का, इब्न हशाम का जो दौर है, उस दौर के हुक्मरानों को अगर आप देखेंगे कि बनु उमैया, बनु इसहाक और ये जो बनु उमैया और बनु अब्बास के जो हुक्मरान थे, और इन्होंने कैसे कैसे मसाइल खड़े कर रखे थे शान अहले बैत बयान करने के लिए, तो शायद उसकी एक वजह ये हो। लेकिन इसमें उम्मत को इबहाम इसलिए नहीं होना चाहिए कि मौरिख से ज़्यादा मुहद्दिस की रिवायत की अहमियत होती है, क्योंकि मौरिख की तारीख उतने मराहिल से नहीं गुजरती अथेंटिसिटी उसकी चेक करने के लिए जितने मराहिल से मुहद्दिस की रिवायत गुजरती है। तो जब मुहद्दिसीन ने उसको बकसरत बयान कर दिया, तो अगर मौरिखीन ने नाम ना भी दिए हों तब भी ये नामों का मसला काबिल बहस नहीं होता। माशाअल्लाह। मैं इसमें एक बात अगर आप इजाज़त दें तो मैं जो बिल्कुल हुक्म जो मेरे मुताले से गुजरी है कि अल्लामा जरीर तबरी जो है अल-मुतवफ़्फ़ा 310 सदी हिजरी, वो जो लिखते हैं तो कहते हैं शुअबी के हवाले से करते हैं कि जब इमाम शुअबी ने इस वाक़े को बयान किया तो हसनैन का जिक्र किया, जनाब ज़हरा का जिक्र किया, मगर अली मुर्तज़ा का जिक्र नहीं किया। और लिखने के बाद इमाम तबरी जो अपना नोट डालते हैं वो फरमाते हैं कि शायद वो बनु उमैया के बुरे ख्यालों की वजह से डर गए होंगे। बिल्कुल यकीनन ये इमाम नसाई का वाकया मौजूद है। इसके अलावा फिर ये तो एक ऐसा मौजू है कि इस पर मुसलसल बहस हो सकती है कि जिक्र अली को रोकने के लिए कितने जतन किए गए, कितनी कोशिशें, कितनी काविशें की गई, और कितना लोगों ने सरकारी सरमाया इस्तेमाल किया। और ये सिर्फ उस दौर में नहीं, आज भी जिक्र मौलाए कायनात, जिक्र अहले बैत को रोकने के लिए कितना सरमाया सर्फ होता है, लेकिन इस जिक्र को कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं दबा सकता। वजह उसकी यह है कि जब साहिब कुरान ने कुरान और अहले बैत को साथ साथ कर दिया, तो ना कोई तमाम तर्क साजिशों के बावजूद ना कुरान का कुछ बिगाड़ सकता है और ना अहले बैत का कुछ बिगाड़ सकता है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। जी माशाअल्लाह। और कभी हजरत आप मौजू रखिएगा तो किसी दिन ये मौजू रखिएगा बुग़्ज़े अहले बैत की तारीख, तो मैं ये बयान करूंगा कि आखिर ये बुग़्ज़े अहले बैत की तारीख क्या है, इसकी इब्तदा कहाँ से हुई, असबाब क्या थे, और बुग़्ज़े अहले बैत किस तरीके से लोगों के दिलों में आहिस्ता आहिस्ता घर करता चला गया, और इसका सिरा कहाँ से है। हम तो बुग़्ज़े अहले बैत के रवैये झेलते हैं, मैं इसका सिरा और इसकी इब्तदाई तारीख इंशाल्लाह किसी मौके पे पेश करूंगी। माशाअल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत जज़ाकल्लाह कि इससे पहले कि मैं आपको दोबारा दावत देता तो आपने खुद एक मौजू अता फरमा दिया है। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ हम आपसे राब्ते में ज़रूर रहेंगे और इस मौजू डिस्कशन ज़रूर होना चाहिए, और साथ में वो भी हम एक बार अल्लामा साहब ज़रूर डिस्कस करेंगे आपके ज़रिए या आपके ज़रिए से कोई मौलाई आलिम दीन मिल जाए जो हुब्ब अहले बैत और ताज़ीम सहाबा का खजाना और गंजीना अपने सीने में रखता है, तो उसके ज़रिए गुफ्तगू करेंगे कि दुरूद में अहले बैत का मकाम क्या है। क्योंकि आज अल्लामा साहब ऐसी तहरीकें और ऐसे मिशन चलाए जा रहे हैं कि वो दुरूद पढ़वाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद और फिर वहां पे आके रुक जाते हैं, जबकि इसनाद जितनी भी रिवायतें हैं उसमें हम जब ये देखते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल जहां भी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद आता है तो वह अला आली मोहम्मद जरूर आता है। ये भी हमसे रह गया है, मगर मैं चाहता हूं कि मौजू पे, क्योंकि हमारा 1 घंटा 3 मिनट हो चुका है, और मैं थोड़ी ही देर में जो है इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ गुफ्तगू को ख़त्म करने की कोशिश करूंगा कि अल्लामा ज़मख़शरी जो साहिब कशाफ हैं वो फरमाते हैं कि असहाबे किसा की फजीलत में आयत मुबाहला के वाक़े से कवी और कोई दलील हमारे पास मौजूद नहीं है। बिल्कुल राजी
تفسیر کبیر کے اندر اس آیت کے نیچے پوری بحث لکھنے کے بعد آخر میں فرماتے ہیں کہ اس روایت کی سند پر محدثین اور مفسرین کا اجماع ہو گیا ہے۔ اس اجماع کے باوجود بھی اور سند کے صحیح ہونے کے باوجود بھی اگر کوئی گلی کا مولوی جس کے دل میں ناسبیت چھپی ہوئی ہو اور جس کی ناسبیت جگ ظاہر ہو، دل میں کیا چھپی، اب تو اس کی ناسبیت جگ ظاہر ہو گئی ہے اور دنیا جاننے لگی ہے اس کو کہ وہ کتنا بڑا، وہ اہل بیت کے فضائل یا مولائے کائنات کے فضائل جو موجود ہوتے ہیں اس کو چھپانے کی بھرپور کوشش کیا کرتا ہے۔ ہم اس کا نام اپنے یہاں پروگرام میں نہیں لینا چاہتے ہیں کیونکہ ہم صرف ان کا ذکر کریں گے جن کا ذکر عبادت کا مزہ دیتا ہے، ان کے ذکر کی ضرورت نہیں ہے۔ تو علامہ صاحب میں کر رہا ہوں کہ اتنی محدثین کی تائید کے بعد اور مفسرین، امام راضی ایک بڑا نام ہے مفسرین کی جماعت، انہوں نے یہ جب کہہ دیا کہ اس پہ اجماع ہے محدثین مفسرین کا، اس کی سند بالکل صحیح ہے، اس کے باوجود بھی اگر ایسی جرأت کرتا ہے تو پھر آپ اس شخص کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں کہ وہ اس کا جو ہے یہ رویہ کیوں ہے اور آخر وہ ایسا کیوں کرتا ہے اور آخر ہر اہل بیت کے تعلق سے آئی ہے اس کو گھٹانے کی کوشش کیوں کرتا ہے؟ اس کے تعلق سے چند جملوں میں آپ اپنا تاثر پیش فرمائیں۔ اس بارے میں اگر میں کوئی بات کہوں تو اس کا اتنا اعتبار نہیں ہے، بلکہ اعتبار یقیناً اس بات کا ہوگا کہ جو آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرما دی، اور آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ ہے جسے اس میں بہت ساری روایات ہیں، میں صرف ایک روایت پیش کر رہا ہوں کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ قیامت کے دن سب کے شجرے، سب کے نسب قطع ہو جائیں گے سوائے خاندان رسالت کے نسب کے، اور جس نے ان سے دوری اختیار کی تو وہ پھر دین سے الٹے قدموں واپس چلا جائے گا۔ تو یعنی دین پر استقامت جب اہل بیت سے ہے تو پھر دنیا کو سمجھنا چاہیے کہ اہل بیت کے معاملے میں کوئی کوتاہی کرنا، اہل بیت کے معاملے میں کوئی غفلت کرنا، یہ اپنے ایمان سے جانے والی بات ہے، کیونکہ اس میں جو پنجتن پاک ہیں، یہ حاصل کائنات ہیں، اگر ان سے کوئی بغض عداوت ہوتا ہے تو میں ذاتی طور پہ مجھے اس بندے سے کوئی شکایت اس لیے بھی نہیں ہوتی کہ اہل بیت کی محبت ہر سینے میں نہیں جا سکتی، اہل بیت کی محبت سینوں میں طہارت دیکھ کر جاتی ہے، تو اس لیے جن سینوں میں اہل بیت کی محبت نہیں ہے تو ہم خود سمجھ جاتے ہیں کہ یہ مسئلہ صرف سینوں کا نہیں بلکہ نسب کی طہارت کا بھی ہے۔ بے شک بے شک۔ قبلہ علامہ فیصل عزیزی بندگی صاحب ماشاءاللہ ہمارے ساتھ جڑے رہے اور ہمارے کافی احباب آتے رہے اور سراہتے رہے اس گفتگو کو، اور ایک بہت اچھا جو ہے آپ نے یہاں پہ کلام فرمایا ہے اور بڑے ہی آسان لب و لہجے میں ہمارے ناظرین تک اس آیت کا پس منظر اور پیش منظر جو ہے وہ آپ نے پہنچا دیا ہے۔ حضور والا، میں جاتے جاتے آخری وقت میں آپ سے یہ گزارش کروں گا، آپ کی بارگاہ میں یہ التماس کروں گا کہ آپ کچھ کوئی ایک ایسی حدیث پاک ہمارے ناظرین کرام کو سنا دیں جس کو سننے کے بعد ان کے دل میں عشق اہل بیت کا دریا جو موجزن ہے وہ اور بھی زیادہ افان پہ آ جائے، عشق میں جو ہے وہ روز بروز جو ہے ترقی ہوتی چلی جائے۔ اس سلسلے میں تو احادیث بہت ساری ہیں اور اس میں بہت طویل اس کی ایک فہرست ہے، میں صرف ایک حدیث شریف وہ پیش کرنا چاہتا ہوں جس میں آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو حسن و حسین سے محبت کرتا ہے اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی، یعنی یہ کہ حسن و حسین کی محبت کبھی بھی حسن و حسین کی محبت نہ سمجھی جائے، بلکہ یہ محبت رسول ہے اور محبت رسول محبت خدا ہے، اور ان سے بغض وہ رسول اکرم کی ذات سے بغض ہے اور رسول اکرم کی ذات سے بغض خدا ہے۔ اور پھر جیسے آیت مباہلہ میں انفسنا کے مولائے کائنات نفس پیمبر ہیں، تو جو نفس پیمبر سے عداوت رکھے وہ پیمبر کا کبھی بھی وفادار نہیں ہو سکتا۔ خدا بند ذوالجلال پاک پروردگار ہمیں اس گھرانے کا اللہ وفادار رکھے کہ جس گھرانے کی بادشاہی اس دنیا میں بھی ہے اور اس گھرانے کی بادشاہی میدان حشر میں بھی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔
بہت ہی خوبصورتی سے گفتگو فرما رہے تھے اور بہت ہی خوبصورت پیغام آپ نے فرمایا کہ ان کی محبت دراصل ان کی محبت نہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے، جسے چاہیے کہ اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارے، وہ اہل بیت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرے، اپنی اولادوں کو اہل بیت کی محبت سکھائیے، ان کے لیے وصیت کیجیے کہ وہ اہل بیت اطہار سے محبت کریں، اس لیے کہ یہ محبت یہ چہروں کی بھی ضمانت ہے، نسب کی بھی ضمانت ہے، آخرت کی بھی ضمانت ہے۔ میں بہت بہت گزار ہوں علامہ فیصل عزیزی بندگی صاحب کا کہ آپ نے اپنے قیمتی اوقات میں سے ہمیں یہاں پہ وقت عطا فرمایا، یہاں تشریف لائے۔ آپ ہمارے معاون ہیں، مددگار ہیں، اس مشن میں آپ ہمارے سرپرستوں کی فہرست میں ہیں۔ اللہ رب العزت آپ میں عمر میں خوب ترقی عطا فرمائے اور ہم تمام تر لوگوں کو عشق اہل بیت کے سمندر میں غوطہ زن ہونے والا بنائے۔ انشاءاللہ العزیز ناظرین کرام، 10 بجے حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ ہوں گے حضرت علامہ مفتی نوید عباسی صاحب۔ کل ہم گفتگو کریں گے آیت مباہلہ اور شان پنجتن، یعنی انشاءاللہ العزیز کل روایات پہ جو جرح ہوئی ہے اس جرح کو بھی پیش کریں گے، اور اس کے بعد دونوں ویڈیوز کو ملا کر کے ہم ایک مختصر سی ویڈیو بنائیں گے جس کو جواب کے طور پر اس شخص کی بھیجا جائے گا جس نے یہ کہا ہے کہ مباہلے میں کوئی گیا ہی نہیں، اصل میں اس نے دیکھا ہی نہیں، سورج جب نکلتا ہے تو چمگادڑ پوچھ لیتا ہے تو وہ سوچتا ہے شاید سورج نہیں نکلا ہوا ہے، تو یہ وہی چمگادڑ ہے ناسبیت کا جس نے اہل بیت اطہار کے چمکتے ہوئے سورج سے اپنے رخ کو پھیرا ہوا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اہل بیت کی محبت پہ جلائے، اہل بیت کی محبت موت عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الکریم علیہ الصلاۃ والتسلیم۔ آخر میں وہی شعر علامہ حسن رضا صاحب کا پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں، لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔